दुनिया ने कभी इतने मासूम बच्चों को मरते नहीं देखा होगा। उनके सीनों में दर्द नहीं उठ रहा है। अमेरिका के गुलाम अरब ममालिक उसके साथ हैं। ये कहने में मैं न डरता हूँ न शर्म आती है। अफसोस होता है, अफसोस दर अफसोस। ऐसे मुल्कों में मुजाहरे हो रहे हैं जो इसराइल के करीबी तरीन मुल्क थे, लेकिन वहाँ की आवाम, उनके दिल जाग उठे। हम कुछ नहीं कर सकते, लेकिन कम से कम आवाज़ उठा के अपने रब को बता तो सकते हैं कि हम मजलूमों के लिए हमने आवाज़ उठाई। आपके पास अल्लाह तबारक व तआला ने जो पेट्रोल और गैस के खजाने दिए हैं, उनको ही रोक देते, जमीन पे आ जाते। किंग फैसल ने किया था। कैसेंजर ने अपनी किताब में लिखा कि मुझे फैसल की आंखों को देख के डर लगता है। इनको कभी मत कहिए ये इस्लामिक कंट्री हैं, इनको कहिए ये अरब ममालिक हैं। पहली चीज तो यह कि मैं 20,000 पे यकीन नहीं करता। जिस इलाके की कोई इमारत न बची हो, कितने लोग मरे हैं इसका अंदाजा तो बाद में होगा। ये कहीं ज्यादा है। जहां तक यूएन का सवाल है, उसने आज तक कोई मसला हल करके इसलिए नहीं दिया कि जब ये यूएन बनाया गया तो उसमें 5 चौधरी बिठा ले गए, यानी वो फ्यूडल निज़ाम मौजूद रहा। वर्ल्ड वार के बाद यूएन एक अदारा बना था जिसमें यह था कि भाई सब मिल के कोई फैसला करेंगे। 144 मुल्कों ने कहा कि सीज फायर होना चाहिए। अमेरिका ने कह दिया कि नहीं होगा। तो फ्यूडल सिस्टम आज भी मौजूद है। उनके सीनों में दर्द नहीं उठ रहा है। दुनिया ने कभी इतने मासूम बच्चों को मरते नहीं देखा होगा। दुनिया ने कभी भी ऐसा नहीं देखा। वर्ल्ड वार में जो बम फेंका गए, उससे ज़्यादा तादाद में बारूद उस गाजा में डाल दिया गया है। ये सिर्फ इसलिए हो रहा है कि उनको मालूम है, इसराइल को, अमेरिका हमारा साथ दे रहा है और अमेरिका के गुलाम अरब ममालिक उसके साथ हैं। ये कहने में मैं न डरता हूँ न शर्म आती है। अफसोस होता है, अफसोस दर अफसोस। मैं बार बार कहता हूँ कि जो शहीद हुए हैं उनके लिए दुआ न करें, इसलिए कि वो जिंदा हैं। हमारा यकीन है अगर दुआ करनी है तो उन मरदूदों की करें जो हाकिम वक्त हैं इस वक्त, कि वो मुर्दा हैं, वो लोग, वो कैसे जिंदा किए जाएं। हम समझते हैं कि दुनिया एक ऐसी जगह खड़ी है। ये प्रोग्राम हमने इसलिए किया कि हमारे अपने मुल्क में, जो गांधी का मुल्क है, जिसने सबसे पहले ये कहा था कि फिलिस्तीन फिलिस्तीनियों का है, दुनिया में मुजाहरे हो रहे हैं। ऐसे मुल्कों में मुजाहरे हो रहे हैं जो इसराइल के करीबी तरीन मुल्क थे, लेकिन वहाँ की आवाम, उनके दिल जाग उठे। वो सड़कों पे आ गए, लाखों हजारों की तादाद में। हमको इसकी इजाज़त नहीं है। हमने इस बंद कमरे में उन सारे लोगों को दावत दी जो ये समझते हैं कि जालिम के हाथ को रोकना चाहिए, मजलूम के लिए आवाज़ उठानी चाहिए। हम कुछ नहीं कर सकते, लेकिन कम से कम आवाज़ उठा के अपने रब को बता तो सकते हैं कि हम मजलूमों के लिए हमने आवाज़ उठाई। हम में इतनी क़ुव्वत नहीं थी। ये सेमिनार इसी बुनियाद पर रखा गया। हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है उसका नाम ही इंडियन मुस्लिम फॉर सिविल राइट्स है। उसका काम ही यही है कि जहाँ मजालिम हो वहाँ सिविल राइट्स के लोग निकलें। बिलखुसूस मुसलमानों को भी मज़हब के ऊपर छोड़कर कोई भी जालिम है, क़ुव्वत पैदा करें कि जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाएं और जो भी मजलूम है उसके लिए साथ खड़े हों। निहंग साहब ने कहा था कि अगर ये मुस्लिम मुल्क ही एक हो जाए तो युद्ध एक दिन में रुक जाएगा और एक दिन में मसला भी हल हो जाएगा। ये तो हकीकत है उस बात से? नहीं, ये तो हकीकत है। मैं ये नहीं कहता कि आप जाके जंग में खड़े हो जाइए। आपके पास अल्लाह तबारक व तआला ने जो पेट्रोल और गैस के खजाने दिए हैं, उनको ही रोक देते, जमीन पे आ जाते। किंग फैसल ने किया था। कैसेंजर ने अपनी किताब में लिखा कि मुझे फैसल की आंखों को देख के डर लगता है। अफसोस दर अफसोस इस सदी में कोई ऐसी शख्सियत पैदा नहीं हुई।
میں صرف دو آدمیوں کی بہت عزت کرتا ہوں، ایک خمینی صاحب کی اور ایک کنگ فیصل کی، جن میں یہ جو ہمت تھی کہ وہ حق بولنے کا حق رکھتے تھے اور ان میں وہ بہادر بھی تھے۔ یہ جتنے مسخرے ہیں، یہ تاجر لوگ ہیں، ان کو کبھی مت کہیے یہ اسلامک کنٹری ہیں، ان کو کہیے یہ عرب ممالک ہیں، امریکہ کے ایجنٹ ہیں، اور آپ جو بھی دیکھ رہے ہیں کہ سب کے ساتھ ان کے تعلقات بھی ہیں، اور بیٹھک ہوتی ہے، کس بات کے لیے بیٹھک ہوتی ہے؟ تم کہہ نہیں سکتے کہ اب ہم پٹرول نہیں دیں گے؟ اسرائیل کے سارے جہاز کھڑے ہو جائیں اگر یہ اپنا پٹرول بند کر دیں، گھٹوں پہ آ جائیں گے، فیصلہ ہو جائے گا، لیکن وہ چاہتے نہیں ہیں۔ فلسطین کے ساتھ بڑا ستم یہ ہے کہ فلسطین کو حماس میں بدل دیا کہ حماس کو الگ لوگ ہیں۔ ارے وہ بھی فلسطینی ہیں، وہ اس لیے فلسطینی ہیں کہ عرفات نے جو معاہدہ کیا تھا اوسلو میں کہ ایک الگ زمین ہوگی فلسطین کی، دو ملک بنیں گے، اور اسی لیے عرفات نے سرنڈر کر کے ایک ایگریمنٹ کر لیا تھا کلنٹن کے ساتھ۔ لیکن آج 22 سال ہو گئے، اب سعودی عربیہ جب ان کے ساتھ اپنے تعلقات بنانے کے لیے کھڑا ہو گیا، تو پھر وہ لوگ جو حماس میں غازہ میں رہتے تھے وہ تو جھیل رہے تھے روز ستم اسرائیل کے، وہ تو یعنی مسجدوں میں جمعے کی نماز تک میں پابندی تھی کہ اس سے زیادہ آپ نہیں آئیں گے۔ ان کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا، انہوں نے یہی فیصلہ کیا انف از انف، اب مرنا ہے تو مر جائیں۔ لیکن ایک بات کا یقین ہے مجھے کہ جب کوئی قوم اپنی موت کو ڈھونڈنے نکلتی ہے تو اسے کوئی ہرا نہیں پاتا ہے۔ ہمیں دعا کرنی چاہیے اور امید کرنی چاہیے کہ وہ قوم، مسلمانوں کی وہ قوم جو اپنی موت کو ڈھونڈنے نکلی ہے، اس کو اسرائیل یا امریکہ ختم نہیں کر سکتا۔ سر، جب وہ 7 اکتوبر کی گھٹنا ہوئی تھی، جب حماس نے اٹیک کیا تھا پہلی بار، جی، تو تب بھارت نے بھی اس گھٹنا کو آتنکواد کہا تھا اور یو اے ای نے بھی آتنکواد کہا تھا۔ بھارت نے نہیں کہا تھا، وہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے کہا تھا، کیونکہ ان کے پاس نالج نہیں ہے، وہ بیچارے زیادہ پڑھے لکھے آدمی نہیں ہیں، ان کو جو کچھ بھی شاخہ میں پڑھایا گیا تھا وہی بولتی ہے۔ لیکن جب حکومت کے ذمہ داروں کو یہ احساس ہوا کہ ہماری پالیسی نہرو سے لے کے اٹل بہاری واجپئی اور منموہن سنگھ تک فلسطین کی حمایت میں رہی ہے، تو پھر انہوں نے اس کا کلیریفیکیشن بھی دے دیا۔ تو آج ہندوستان مذہب ہے، کیونکہ جو ایک طبقہ جو اس بات پہ خوش ہوتا ہے کہ مسلمان کو قتل عام ہو، مسلمان مارا جائے، وہ بغلے بجا رہا ہے۔ لیکن پولیٹیکلی کنوکشن یہ ہے کہ اوپنلی کہہ بھی نہیں سکتے، اسی لیے نہ چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں۔ فاروق عبداللہ تو کہہ گئے ہیں کہ دل میں اسرائیل ہے اور زباں پر فلسطین ہے۔ جی، بالکل صحیح کہا تھا، بالکل صحیح کہا۔ بہرحال آپ لوگوں کا شکریہ، میں سمجھتا ہوں کہ یہ آواز اٹھا لی جائے۔ آخری سوال یہ ہے کہ حماس کی کارروائی کو کہا گیا آتنکوادی گھٹنا، اور اسرائیل کے جو حملے ہیں ناگرکوں پر، عام ناگرکوں پر، اسے آتنکوادی گھٹنا نہیں کہا تھا۔ یہ تو ڈیفینیشن ہے، اگر میں آپ کے گھر میں گھس جاؤں اور نہ نکلوں، آپ مجھے دھکے مار کے نکال دیں تو آپ آتنکوادی ہوں گے؟ ارے وہ ان کے گھر میں گھسے ہوئے ہیں، وہ اپنے گھر سے نکال رہے ہیں، وہ اپنی زمین کے لیے مانگ رہے ہیں، وہ کسی زمین کے اوپر اٹیک کرنے تھوڑی گئے تھے۔ یہ وہ زمین ہے جو یو این نے ان کے لیے بنائی تھی، جہاں پر لے جا کے نئی بستیاں بسائی گئی تھی، وہ اپنی زمین مانگ رہے تھے۔ انہوں نے آتنکواد کچھ نہیں کیا، وہ اپنی زمین کی لڑائی لڑ رہے ہیں، وہ آزادی کے۔ اسرائیل کو آتنکواد کیوں نہیں کہتی؟ اسرائیل کا آتنکواد کیوں نہیں کہا جاتا؟ اسرائیل نے جتنی بھی زمین لی ہے اور جتنی وہ زمینیں لے رہے ہیں، وہ زبردستی قبضہ کر رہے ہیں، وہ ان کی زمین نہیں ہے۔ اور یو این کے چارٹر کے اعتبار سے بھی وہ ساری زمین جو فلسطین کی ہے وہاں پر انہوں نے سیٹلمنٹ بنا دی ہے اللیگلی۔ اس میں دنیا کے لوگ اور ویسٹرن ورلڈ کے لوگ نہیں بول رہے ہیں۔ یہ ہمیں چاہیے کہ ہم عوام کو بتائیں کہ یہ غابض لوگ ہیں، ان زمینوں پہ قبضہ کر رکھا ہے۔